کبوتر رو دیا، طاق میں بیٹھا ہوا بوڑھا کبوتر رو دیا، جس میں ڈیرا تھا اسی مسجد میں تالے پڑ گئے، کوئی وارث ہو تو آئے اور آ کر دیکھ لے، ذل سبحانی کی اونچی چھت پہ جالے پڑ گئے۔ آئیے مہمان شاعر جناب سفیان پرتاپ گڑھی اور آپ ایک زوردار تالیوں سے استقبال کریں۔ ایک زوردار تالیوں سے استقبال فرما دیں آپ کا۔ سفیان پرتاپ گڑھی، اس سے پہلے جب میری ملاقات ہوئی ان سے تو کچھ لمبے تھے، دن بدن یہ چھوٹے ہوتے جا رہے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ دوستو، رضوان بھائی، ارار بھائی، ریحان بھائی کی محبت اور یہ میری حاضری، جگن پور کی سرزمین پر میری دوسری مرتبہ حاضری ہوئی ہے۔ دوستو، مجھے امید ہے کہ جس محبتوں سے آپ سب نے مجھے پہلے مشاعرے میں سنا تھا اسی محبتوں سے سنیں گے۔ آئیے 4 مصروں سے اپنے شعری سفر کا آغاز کرتا ہوں۔ میں چاہتا ہوں کہ آگے سے لے کر پیچھے تک پورا مجمع ایک بار زوردار تالیاں بجا کر مجھے فتح دیں۔ میں شعر حاضر کرتا ہوں۔ فقط یہی نہیں، دوستو اس شعر پر کوئی بھی خاموش، اس شعر پر کوئی بھی چلائے گا نہیں، صرف سبحان اللہ الحمدللہ کہتے رہیے گا۔ پڑھتا ہوں بطور خاص۔ فقط یہی نہیں کہ اپنی جان دے دوں گا، فقط یہی نہیں، فقط یہی نہیں کہ اپنی جان دے دوں گا نبی کے واسطے، فقط یہی نہیں کہ اپنی جان دے دوں گا، فقط یہی نہیں، فقط یہی نہیں کہ اپنی جان دے دوں گا، فقط یہی نہیں کہ اپنی جان دے دوں گا نبی کے واسطے، واسطے سب خاندان دے دوں گا، بہت اچھے، واہ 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 واہ۔ نبی کے واسطے سب خاندان دے دوں گا، نبی کے واسطے، نبی کے واسطے سب خاندان دے دوں گا، نبی کے واسطے سب خاندان دے دوں گا، نبی کے واسطے، نبی کے واسطے سب خاندان دے دوں گا، نبی کے واسطے۔ یہ کافروں نے، یہ کافروں نے کہا ہوٹھ تیرے سل دوں گا، یہ کافروں نے، یہ کافروں نے کہا ہوٹھ تیرے سل دوں گا، یہ کافروں نے کہا ہوٹھ تیرے سل دوں گا، بلال بولے، بلال بولے میں پھر بھی اذان دے دوں گا، بہت اچھے بھائی، واہ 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 واہ۔ بلال بولے میں پھر بھی اذان دے دوں گا، بلال بولے
बहुत बहुत शुक्रिया आप हज़रात की मोहब्बतों का कि इस छोटे से शहर का आप सबने हौसला अफजाई किया। दोस्तों आइए 4 मिसरे और हाजिर करता हूँ और खुसूसी तवज्जो चाहता हूँ अपने प्यारे दोस्त शेर हाजिर करता हूँ। आका ने सिखाया हमें सब्र का सबक। बहुत अच्छे बहुत अच्छे। आका ने सिखाया हमें सब्र का सबक। हम लोग अभी इसलिए चुपचाप खड़े हैं। हम लोग अभी इसलिए चुपचाप खड़े हैं। याकूब के हिस्से में मिला फांसी का फंदा। पढ़ता हूँ एक शख्स की आंख खुले नजर आना चाहिए। किसी का एक शेर है कि बुझाकर बेवजह दीपक बहुत खुश आदमियां होगी। बुझाकर बेवजह दीपक बहुत खुश आदमियां होगी, मगर फिर आग के शोलों से रोशन बस्तियां होगी। मगर फिर आग के शोलों से रोशन बस्तियां होगी। चलो याकूब मेमन चढ़ गया फांसी के फंदे पर। चलो याकूब मेमन चढ़ गया फांसी के फंदे पर। जो है गुजरात के कातिल उन्हें तो फांसियां होगी। जो है गुजरात के कातिल उन्हें तो फांसियां होगी। मैं शेर हाजिर करता हूँ। आका ने सिखाया हमें सब्र का सबक। हम लोग अभी इसलिए चुपचाप खड़े हैं। याकूब के हिस्से में मिला फांसी का फंदा। याकूब के हिस्से में मिला फांसी का फंदा। गुजरात के कातिल अभी ऐसी में पड़े हैं। गुजरात के कातिल अभी ऐसी में पड़े हैं। बहुत अच्छे भाई, वाह वाह वाह। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों। अभी बिहार में चुनाव हुआ। उस चुनाव को और नीतीश कुमार को और फिर को मोदी को अपने जहन में रखें। और ये मेरे 4 मिसरे बहुत सारे लोग उनके नाम के आगे जी लगाते हैं, मोदी जी। मुझे तो जी लगाने में शर्म लगती है। मैं शेर हाजिर करता हूँ बतौर खास। वाह वाह वाह। झूठे वादे बहुत किए, झूठे वादे बहुत किए तूने। झूठे वादे बहुत किए तूने। फेंकना अभी तेरा बंद नहीं। फेंकना अभी तेरा बंद नहीं। कह दिया ये बिहार वालों ने। कह दिया ये बिहार वालों ने। ऐसा नेता मुझे पसंद नहीं। ऐसा नेता मुझे पसंद नहीं। फेंकू नेता मुझे पसंद नहीं। ऐसा नेता मुझे पसंद नहीं। बहुत अच्छे, वाह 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 वाह। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों। कुछ लोगों की जहर बनने की आदत सी हो गई है। अभी बयान आया कि शाहरुख खान पाकिस्तान के एजेंट है। मैं शेर हाजिर करता हूँ। आप सब महसूस करिए कि माइक पर सुज्ञान प्रताप गढ़ी नहीं बल्कि शाहरुख खान खड़ा है। लेकिन उसके पहले मुझे 4 मिसरे याद आ रहा है कि ज़मीर बेच के नफरत जगाते रहते हैं। ज़मीर बेच के नफरत जगाते रहते हैं। लहू से प्यास वो अपनी बुझाते रहते हैं। लहू से प्यास वो अपनी बुझाते रहते हैं। जिन्हें पसंद नहीं हिंदू मुस्लिमों का मिलन, जिन्हें पसंद नहीं हिंदू मुस्लिमों का मिलन, वो जानबूझकर दंगा कराते रहते हैं। वो जानबूझकर दंगा कराते रहते हैं।
میں شعر حاصل کرتا ہوں. وطن سے پیار کا جذبہ جوان رکھتے ہیں. وطن سے پیار کا جذبہ جوان رکھتے ہیں. ہم اپنی فلموں میں بھارت کی شان رکھتے ہیں. ہم اپنی فلموں میں بھارت کی شان رکھتے ہیں. وطن کی بیٹی سے تو کیا جدا کرے گا ہمیں. وطن کی بیٹی سے تو کیا جدا کرے گا ہمیں. ہم اپنی سانسوں میں ہندوستان رکھتے ہیں. ہم اپنی سانسوں میں ہندوستان رکھتے ہیں. واہ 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 بہت واہ. بہت شکریہ دوستوں. اچھے دن ڈال کی مہنگائی کو اپنے ذہن میں رکھیں اور یہ میرے چار بچے. واہ واہ واہ. منصف جو مجرموں کا منصف جو مجرموں کا طرفدار ہو گیا. بہت اچھے. واہ طرفدار ہو گیا. جو بے قصور تھا وہ گناہگار ہو گیا. جو بے قصور تھا وہ گناہگار ہو گیا. بڑھتی ہوئی مہنگائی کیا بڑھتی ہوئی مہنگائی کیا عالم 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 نہ پوچھئے. اب دال روٹی کھانا بھی دشوار. بہت اچھے بہت اچھے. روٹی واہ واہ. کھانا بھی دشوار ہو گیا. بڑھتی ہوئی مہنگائی کیا عالم نہ پوچھئے. اب دال روٹی کھانا بھی دشوار ہو گیا. اب دال روٹی کھانا بھی دشوار ہو گیا. بہت بہت شکریہ دوستوں. آئیے آخری چار مشرے پڑھ کر اپنی جگہ لیتا ہوں. بہت اچھے بہت اچھے. واہ واہ واہ. ہے جس کے سینے میں ہے جس کے سینے میں محفوظ آیت قرآن. ہے جس کے سینے میں محفوظ قرآن کی آیت. کبھی وہ ملک کا گادار ہو نہیں سکتا. کبھی وہ ملک کا گادار ہو نہیں سکتا. اگلتا ہے جو زہر نفرتوں کا بھاجن میں. دوستو جیسا چھو جیسا گڑیا ہو جیسا جلاوٹ ہو. اگر ہندوستان میں ہندو مسلم ایکتا کو ختم کرنے کی بات کرتا ہے تو ہندوستان کا مسلمان اسے چین سے جینے نہیں دے گا. پڑھتا ہوں بطور خاص. اگلتا ہے جو زہر نفرتوں کا بھاجن میں. اگلتا ہے جو زہر نفرتوں کا بھاجن میں. وطن میں رہنے کا حقدار ہو نہیں سکتا. آئیے بھائی آئیے. آ جائیے چند اشعار کے لیے. آ جائیے. آ جاؤ آ جاؤ بیٹا. آ جاؤ آ جاؤ. بہت اچھے بھائی. واہ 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 واہ. مائک دیکھیے بھائی. بٹن دیکھ لو. بٹن آن کر لو. آپ سب دوبارہ سننا چاہتے ہیں تو ایک بار زوردار تالیاں
वाह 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 वाह। दोस्तों, दिल्ली में एक चुनाव हुआ, उस चुनाव को अपने जहन में रखे और ये मेरे 4 मिसरे। इरशाद। वादों के अंबार लगाने में रह गए, वादों के अंबार लगाने में रह गए, नफरत की आग दिल में जलाने में रह गए, नफरत की आग दिल में जलाने में रह गए, दिल्ली का दिल का लूट लिया आम आदमी, आम आदमी, दिल्ली का दिल का लूट लिया आम आदमी, दिल्ली का दिल का लूट लिया आम आदमी, ओबामा को मोदी चाय पिलाने में रह गए, ओबामा को मोदी चाय पिलाने में रह गए, ओबामा को मोदी चाय पिलाने में रह गए। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों। आइए 4 मिसरे हासिल करता हूँ। इरशाद। वो शायद नीम की लकड़ी, समझ गए? वो शायद नीम की लकड़ी को ही चंदन समझ बैठे, वो शायद नीम की लकड़ी को ही चंदन समझ बैठे, जो पाया देश की कुर्सी तो फिर लंदन समझ बैठे, जो पाया देश की कुर्सी तो फिर लंदन समझ बैठे, ये सब घर वापसी का खेल दिखला कर, ये सब घर वापसी का खेल दिखला कर, वो मुस्लिम नौजवानों को ही काला धन समझ बैठे। बहुत अच्छे भाई वाह। हजरात, जनाब सुफियान प्रतापगढ़ी साहब अपने कलाम से नवाज रहे थे। अब आइए सोचता हूँ कि किसी मज़ाह के शायर से